السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. محترم حضرات، میرے رفیق محترم حضرت مولانا قیم مزمل صاحب خالہ جاری کی خبر سن کر بہت قلبی صدمہ ہوا. اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو صحت عاجلہ مستمر دائمہ نصیب فرمائے. اللہ تبارک تعالیٰ نے دین کی خدمت کے لیے حضرت کو منتخب فرمایا ہے، اور بہت ساری خدمتیں امت کے لیے آپ کرنی باقی ہیں. اس لیے انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید ہے ذرہ برابر نقصان کے بغیر حضرت اپنی منزل پر لوٹ آئیں گے اور پہلے سے زیادہ تقاریر فرمائیں گے اور امت کو فائدہ پہنچائیں گے. اللہ تعالیٰ خیر کا معاملہ فرمائے. اللہ کا وعدہ ہے جو اللہ کے راستے میں دعوت و تبلیغ کے لیے نکلتا ہے اللہ اس کی حفاظت کرواتے ہیں. واللہ یعصمک من الناس. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت و شفا نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.